اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیہ رسول اللہ. آج کا امید سحر کنونشن یہ ہم سب کے لیے نوید سحر، ان شاء اللہ تعالی اس سے نئی کنیں پھوٹیں گی اور انجمن طلبہ اسلام آگے بڑھے گی اور پاکستان کی تقریب میں ترقی اور کامرانی میں اپنا حصہ ڈالے گی ان شاء اللہ تعالی.